अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में गोमती के किनारे एक हरा भरा पार्क है जिसे हज़रत महल पार्क कहा जाता है। अंग्रेज़ों ने उस मुकाम को अपनी फतह की यादगार करार देते हुए विक्टोरिया पार्क कहा था, और जिस जगह संगमरमर के गुंबद के नीचे अवध की सुल्तनत का तुगरा नस्ब है, एक ज़माने में इंग्लिस्तान की मलिका, इंग्लैंड की क्वीन विक्टोरिया का एक हसीन मुजस्मा लगा हुआ था। चाहिए तो ये था कि विक्टोरिया के मुजस्मे की जगह हिंदुस्तान की उस बाहिम्मत मलिका का मुजस्मा नस्ब किया जाता जिसके नामी से ये पार्क मंसूब है, लेकिन मुसलमानों के मजहबी अकायद का लिहाज करते हुए इस परचम के निशान को ही मुनासिब समझा गया, जिसके साए में अर्ज़ हिंद की गैरतदार खातून ने विदेशी जुल्म का 2-2.5 बरस जीदारी से मुकाबला किया और हथियार डालने के बजाय नेपाल की दुश्वार गुजार घाटियों में जलावतनी की, एग्ज़ाइल की ज़िंदगी को तरजीह दी, प्रेफर किया। हज़रत महल का असली नाम मोहम्मदी खानम बेगम था। वो 1820 में फैज़ाबाद, अवध में पैदा हुई। वो उस साहिब इल्म फजल ताजदार वाजिद अली शाह की मलिका थीं, जिसे अंग्रेज़ों ने नाअहल करार देते हुए फरवरी 1856 में माजूल कर दिया था। उनके 14 साला फर्जंद बर्जीस कद्र को नायब मुकर्रर किया गया। वाजिद अली शाह मार्च 1856 में लंदन जाने के इरादे से कोलकाता रवाना हुआ। उसे या किसी को भी क्या मालूम था कि उसकी रियाया का गम व गुस्सा साल भर की मुद्दत में एक तूफ़ान की शक्ल इख्तियार कर लेगा। जिस पर्दा नशीन बीबी और कमसिन शहजादे को अंग्रेज़ों ने बेज़रर समझते हुए आज़ाद छोड़ दिया था, वही उनके खिलाफ हथियार उठाएंगे। वाजिद अली शाह एक बहुत ही अय्याश नवाब था। वो कमज़ोर था, इसलिए अंग्रेज़ों ने उसे हटाना मुनासिब समझा और उसकी हुकूमत को अपनी हुकूमत में शामिल करने की कोशिश की। लेकिन जब वाजिद अली शाह को उसके तख्त से उतारा, तब जो बहुत सारे लोग उसके वफादार थे और उसके लिए काम किया करते थे, वो लोग बेरोज़गार हो गए। उन लोगों को बहुत गुस्सा आया। वो लोग और वाजिद अली शाह की रियाया अंग्रेज़ों के खिलाफ हो गई। 10 मई 1857 को मेरठ छावनी के हिंदुस्तानी सिपाहियों ने बगावत का झंडा बुलंद किया और देखते ही देखते सारे शुमाली नॉर्थ इंडिया में अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत शुरू हो गई। उस वक्त रमज़ान का महीना शुरू हो गया था। रमज़ान की पहली रात थी। आखिरी मुग़ल सुल्तान बहादुर शाह ज़फ़र, जिनकी उम्र 80 साल हो गई थी, पर सहरी करके फारिग हुए थे कि बागी सिपाही उनके पास जाते हैं और उनसे कहते हैं कि आप हमें लीड कीजिए, हम आपकी सरबराही में अंग्रेज़ों के खिलाफ जंग करेंगे। वो सिपाही बहादुर शाह ज़फ़र के साथ खड़े हो जाते हैं। हिंदुस्तान के कोने कोने, हिंदुस्तान के दूसरे इलाकों से भी नवाब, राजा और बहुत सारे लोग और बहुत सारे क्रांतिकारी अंग्रेज़ों के खिलाफ हो गए थे। मुगल सुल्तान बहादुर शाह ज़फ़र, अवध की रानी बेगम हज़रत महल, झांसी की रानी लक्ष्मी, जगदीशपुर के जमींदार वीर कुंवर सिंह, तांत्या टोपे, नाना साहब पेशवा कुछ मशहूर हस्तियां थीं जिन्होंने इस जंग की सरबराही की। बहादुर शाह ज़फ़र को सबने हिंदुस्तान का और पहली जंग आज़ादी का सिपह सालार माना और अंग्रेजों के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। बहादुर शाह, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई और अवध की बेगम हज़रत महल ऐसे लोग थे जिन्होंने उन सिपाहियों की सरबराही की और मुल्क भर में जंग के शोले भड़कने लगे। मकसद सबका एक था कि अंग्रेज़ हिंदुस्तान से निकाले जाएं, और इसीलिए इस मूवमेंट को बगावत या गदर कहना सही नहीं है, बल्कि अंग्रेज़ी साम्राज्य से टक्कर लेने की पहली कोशिश थी, जिसे हम लोग आमतौर से फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, पहली जंग आज़ादी कहते हैं। हज़रत महल की उन सिपाहियों से जब मुलाकात हुई तो वो पर्दे में थीं। सिपाहियों का जिद था कि हज़रत महल अपने इकलौते बच्चे बर्जीस कद्र की तख्त नशीनी पर रजामंद हो जाए। 5 जुलाई 1857 को बर्जीस कद्र की तख्त नशीनी अमल में आई और उनकी माँ यानी बेगम हज़रत महल राजमाता और जनाब आलिया कही जाने लगी। उनके तदब्बुर और जोश अमल ने आज़ादी की तहरीक में एक नई रूह फूंक दी। 31 जुलाई 1857 को पहला हमला मौलवी अहमदुल्ला शाह की कमान में बेली गारत पर हुआ। हमले के रोज़ हज़रत महल को रात भर नींद नहीं आई। हज़रत महल की बहादुरी और जोश का यह आलम था कि बावजूद पर्दे में रहने के कभी हाथी और कभी घोड़े पर निकलती और लड़ने वालों की हिम्मत अफजाई करती। आलम बाग की लड़ाई में बेगम हज़रत महल ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और अंग्रेज़ों की नाक में दम कर दिया। अंग्रेज़ मैदान छोड़कर भागने में मजबूर हो गए।
راجہ مان سنگھ کو بیگم حضرت محل کی یہ بہادری بہت پسند آئی۔ انہوں نے بیگم حضرت محل کو ایک دوپٹہ انعام میں دیا اور ان سے وعدہ کیا کہ اگر ہم یہ جنگ آزادی جیت جاتے ہیں تو ہم آپ کو اس سے بڑھ کر انعام دیں گے، اور بیگم حضرت محل کو فرزند خاص کا خطاب بھی دیا۔ میرٹھ، دلی، کانپور، الہ آباد، گوالیار، جھانسی، کالپی، آگرہ، آزادی کی تحریک کے تمام بڑے بڑے مراکز جہاں پر انگریزوں کے خلاف بغاوت ہوئی تھی، سب پر انگریز قابو پا چکے تھے اور وہ حصے ان کے قبضے میں جا چکے تھے۔ اب آخری فیصلہ لکھنؤ میں ہونا تھا، جہاں 70-80 ہزار آدمی بہادری اور استقلال کے ساتھ ڈٹے ہوئے تھے۔ یہ جنگ اس لیے بھی ناکام ہو گئی تھی کیونکہ سارے ہندوستانی انگریزوں کے خلاف یونائٹ نہیں تھے۔ مغلوں اور سکھوں کے رشتے اچھے نہیں تھے اور اس جنگ کو بہادر شاہ ظفر، جو ایک مغل بادشاہ تھے، انہوں نے لیڈ کیا تھا، وہ اس جنگ کے سربراہ تھے۔ اس لیے سکھوں نے اس جنگ میں بہادر شاہ ظفر کا ساتھ نہیں دیا، انہوں نے انگریزوں کے خلاف لڑائی نہیں کی۔ کچھ لوگ جو انگریزی کالجز میں پڑھتے تھے اور جو سرکاری آفیسز میں کام کرتے تھے، انہوں نے بھی انگریزوں کے خلاف لڑائی نہیں لڑی۔ 1857 کی کرانتی میں صرف نارتھ انڈیا نے ہی، اتری ہندوستان نے ہی، ساؤتھ انڈیا پر انگریزوں کا اتنا زیادہ اثر نہیں تھا، اس لیے ساؤتھ انڈیا میں انگریزوں کے خلاف زیادہ غصہ بھی نہیں تھا، اس لیے جنگ آزادی ناکام ہو گئی۔ بیگم حضرت محل کو قومی عزت کے احساس نے حضرت محل نائب السلطنت کے علم کے نیچے شہر میں جمع کیا تھا۔ بیگم حضرت محل کے مقابلے میں انگریزوں نے جو فوج جمع کیا وہ فوج بہت ہی زیادہ بڑی تھی اور ان کے پاس ہر طرح کے ہتھیار تھے۔ شروع مارچ 1858 کا زمانہ حضرت محل کے لیے بڑی آزمائش کا زمانہ تھا۔ دل کشا، قدم رسول، بیگم کوٹھی، سکندر باغ، موتی محل، شاہ نجف، قیصر باغ، ہر طرف موت کا بازار گرم تھا، اور یہ جانتے ہوئے بھی کہ سب سے زیادہ حملے کا رخ چولکھی کی جانب ہے، حضرت محل کسی طرح چولکھی چھوڑنے کا نام نہ لیتی تھی۔ ان کے صلاح کاروں نے ایک روز انہیں سمجھانے کی کوشش کی لیکن ان کی ضد میں فرق نہ آیا۔ پسپائی اور جاسوسی کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا۔ انگریزی حکومت کو وہ ہرا تو رہی تھی لیکن ان کے ساتھی بھی ان کا ساتھ چھوڑ رہے تھے، ان کے خلاف جاسوسی بھی کی جا رہی تھی۔ جدید ترین اسلحہ سے لیس انگریزی فوجیں شہیدوں اور زخمیوں کو روندتی اپنا پرچم لہراتی چلی آ رہی تھیں۔ بیگم حضرت محل کی فوج بہت تھوڑی تھی اور انگریزی فوج بہت بڑی تھی۔ انگریزی سپہ سالار جنرل آٹرم نے بیگم حضرت محل سے پیشکش کی کہ جو انہوں نے اودھ کا حصہ شجاع الدولہ کے وقت لیا تھا وہ بیگم حضرت محل کو واپس کر دے گا، اس شرط کے ساتھ کہ بیگم حضرت محل اس جنگ کو ختم کریں گے۔ بیگم حضرت محل نے آٹرم کی اس پیشکش کو جواب کے قابل نہ سمجھا۔ آٹرم کا دوسرا صلح نامہ جس میں واجد علی شاہ کی سلطنت واپس کرنے کا وعدہ تھا، بشرط یہ کہ بیگم حضرت محل ہار مان لیں۔ حضرت محل کو اس وقت ملا جب وہ اپنی بکھری فوجوں کو لکھنؤ ہی میں روک لینے کے لیے تھا کہ وہ کسی اور مقام کا رخ نہ کریں، مطلب بیگم حضرت محل اپنی فوجوں کو جمع کر کے لکھنؤ میں ہی رک جائیں اور جو حصہ انہوں نے واجد علی شاہ کے وقت بیگم حضرت محل سے چھین لیا تھا وہ واپس کر دیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم لوگوں نے بیگم حضرت محل سے جو کچھ بھی لیا ہے وہ حصہ بیگم حضرت محل کو واپس کر دیں گے، اس شرط کے ساتھ وہ جنگ روک دیں اور گھر بیٹھے ان کو ہر مہینے 25,000 وظیفے کے طور پر ملے گا۔ بیگم حضرت محل نے اس کی بھی پرواہ نہیں کی، وہ انگریزوں سے صلح کرنا ہی نہیں چاہتی تھی، وہ بس اپنے دیش کو آزاد کرانا چاہتی تھی اور انگریزی حکومت کا خاتمہ چاہتی تھی۔ لیکن جنگ آزادی ناکام ہو گئی۔ اس کے بعد ملکہ وکٹوریہ نے عام معافی کا اعلان کیا۔ حضرت محل نے جنگ ہاری تھی، ہمت نہیں ہاری تھی۔ اپنی عارضی فردگاہ کنیزہ سے ہی انہوں نے اپنی جوابی فرمان میں ملکہ وکٹوریہ کی پیشکش کو ٹھکرا دیا اور غلامی قبول کرنے کے بجائے برابر لڑتے رہنے اور بے وطنی کی زندگی بسر کرنے کو ترجیح دی، پریفر کیا۔ نومبر 1859 کے آخر تک حضرت محل اودھ کے شمالی سرحد سے انگریزی چھاؤنیوں پر چھاپا مار دستوں کا انتظام کرتی رہی، لیکن جب آزادی کی اس موومنٹ نے دم توڑ دیا تو دونوں ماں بیٹے اپنے بچے کھچے کچھ وفادار سپاہیوں کے ساتھ نیپال چلے گئے۔ ایک مدت تک انگریزوں کی کوشش رہی کہ وہ واپس آ جائیں۔ ایک انگریزی مصور آرٹسٹ جو بلجیز قدر کی تصویر کھینچنے کے لیے نیپال گیا تھا، یہ پیغام لے گیا کہ بیگم صاحبہ فیض آباد، لکھنؤ جہاں چاہے رہنے آ جائیں۔
وظیفے کے علاوہ احترام شاہانہ بھی کیا جائے گا، لیکن حضرت محل جب تک زندہ رہیں نہ خود آئیں نہ ان کے بیٹے برجس قدر ہی واپس آئیں۔ 7 اپریل 1879 میں 7 اپریل 1879 میں 59 سال کی عمر میں 59 ایئرس کی عمر میں کٹھمانڈو میں ہی ان کی وفات ہو جاتی ہے، اور یہ ہندوستان کی بیٹی جو ہندوستان کو آزاد کرانا چاہتی ہیں اس دنیا سے چلی جاتی ہیں۔ کٹھمانڈو کی ہندوستانی مسجد اس پردیسی ملکہ کی یادگار ہے اور اسی میں ان کی ابدی آرام گاہ ہے، مطلب کٹھمانڈو کی ہندوستانی مسجد میں بیگم حضرت محل کی قبر ہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو پلیز سبسکرائب کر دیجئے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر